हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे आप। ये देखिए, ये मैं अपनी बेटी का आइज़ मेकअप करने लगी हूँ। ये देखिए, ये मैं आम से ब्रश इस्तेमाल कर रही हूँ। ये मेरी स्टूडेंट का मेकअप है जो मैं इस्तेमाल करने लगी हूँ। ये मैंने अपना मेकअप नहीं, ये देखिए, ये मैं उनके पास ये ब्राउन शेड थी हल्की, ये मैंने इसके ऊपर ब्राउन शेड अप्लाई की है। मैं इसलिए उनका ये मेकअप इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं उनको ये समझा रही थी कि आप ये ना समझना कि हमारे पास ये मेकअप नहीं है, हमारे पास ये शेड नहीं है, हमारे पास ये बेस नहीं है तो हम नहीं करेंगे ये मेकअप। ये देखिए, ये आम सा ये मैं लाइनर लगाने लगी हूँ। उनके पास ये ही लाइनर था तो उनके पास ब्लैक शेड नहीं थी, तो मैंने ये उनको बताया कि ये देखिए, आपके पास ब्लैक शेड नहीं है तो ये देखिए, आप अपना लाइनर का भी इस्तेमाल ब्लैक शेड पे कर सकते हो। ये देखिए, ये मैंने लाइनर लगाया और मैंने उसी को ब्लेंड किया अच्छे तरीके से। ये ऐसा लगे कि ये हमने ब्लैक शेड ही लगाई है। मैं उनको ये समझाने की कोशिश कर रही थी बच्चों कि आप अगर अपना काम करना चाहते हो, आप किसी काम की वजह से अपना काम ना रोकें कि हमारे पास ये चीज़ नहीं है, हमारे पास ये बेस नहीं है, हमारे पास ये शेड नहीं है, हम ये काम नहीं कर सकते, ये हमारा काम यहाँ पे रुक गया है। नहीं, आप किसी भी यानी कि आप पास जो भी चीज़ है आप उसी से काम चलाएं। आपके पास जितने पैसे हैं, जितने अफोर्ड कर सकते हैं, आप चीज़ें ले सकते हैं। वही चीज़ें लेके, आम सी चीज़ें लेके आप अपना अच्छा काम कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने यानी कि उसको ब्लेंड किया, लाइनर को ही ब्लेंड किया। वो लाइनर इतना अच्छा लग रहा है। ये देखें, ये जैसे मैंने ब्लैक शेड लगाई है। ये देखिए, अब मेरे पास फाउंडेशन भी नहीं है, ये यानी कि ये मैंने आम फाउंडेशन भी नहीं है आपके पास। अगर आपके पास कंसीलर नहीं है, अगर आपके पास आइज़ कंसीलर नहीं है तो आप बेस भी लगा सकते हैं। ये मैंने लाइन जो लगाई है, ये मैंने बेस की लगाई है। उनके पास आम सा फाउंडेशन था, आम सी बेस थी, ये मैंने उसी से ये लाइन लगा ली है ये फाउंडेशन की। और आइज़ के ऊपर भी मैंने आम सा फाउंडेशन ही लगाया था, उनके पास था काफ़ी देर से पड़ा हुआ, वही मैंने लगा के ये देखिए, आम सी मैंने वो वाइट शेड लगा दी है। तो आम सी जो उनके पास शेड थी वो बिखरी हुई, काफ़ी दिनों से पड़ी हुई, वही मैंने ये देखे वो मैं लगा रही हूँ, शिमर लगा रही हूँ। इसके ऊपर ही मैंने वाइट शेड लगा दी और इसके ऊपर ये वाइट शेड लगा दी। और ये देखें, ये मैंने इसको ब्लेंड कर दिया और उसी पे मैंने यानी कि कंसीलर भी इनके पास नहीं था और फाउंडेशन था आम सा और बेस थी, वो ही मैंने लगा के वो अपनी बेटी के वो आइज़ कंसीलर, यानी कि ज़रूरी नहीं कि आइज़ कंसीलर हो तो फिर ही ये आपकी शाइनर वाली कोई भी शेड लग सकती है। आप कोई भी यानी कि बेस लगा लो, कुछ भी लगा लो, आप टच करो तो वो खुद ब खुद ही आइज़ के ऊपर टच हो जाता है। शाइनर वगैरह जो भी आप आइज़ के ऊपर लगाते हैं, तो वही मैंने लगा के ये देखिए, हल्की सी सॉफ्ट सी लुक वो अपनी ये देखिए, मेरी बेटी की आइज़ की लग रही है। ये देखिए, ये मेरी स्टूडेंट बना रही थी वीडियो और वो साइड पे बैठी हुई थी, इसलिए ये आपको ठीक से नज़र नहीं आ रहा। तो ये इसलिए माज़रत, वो साइड पे बैठी हुई थी क्योंकि कमरे में जगह इतनी होती है, बच्चियाँ साइडों में बैठी होती हैं, उन्होंने भी देखना होता है। मैं उनको क्लास दे रही थी तो मैंने सोचा कि ये आपको भी अपनी ये वीडियो बना के अपलोड कर दूँ, तो मेरी जो देखने वाले हैं वो उनको भी पता चले कि हम ये ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा महंगी ही शेडें हों तो फिर ही हम अपना काम चला सकते हैं। ये देखिए, जो मैंने ऊपर ब्राउन शेड लगाई थी वही मैंने इनके नीचे शेड लगा दी है, वो ब्लेंड कर रही हूँ। ये देखो, मेरी बच्ची को नींद भी साथ ही आ रही थी, ये आइज़ बंद कर रही थी। ये देखिए, ये मैं उनके पास ये आइज़ वाली पेंसिल वगैरह भी नहीं थी शेड, तो मेरे पास वो लाइनर था और यही शेड थी, वही दोनों को मैंने ब्लेंड करके उनके ऊपर ये मैंने आईब्रो फिल कर दी उनकी। और ये लाइनर और 2 शेडों से ही ये देखिए मैंने कंप्लीट मेकअप कर दिया। और इनके पास ग्लिटर था वाइट और सेंटर में वाइट ग्लिटर मैंने लगा दिया। तो वही मैं ये 2 शेडों से मैंने इनको ये कंप्लीट आइज़ अच्छे वाली बना के दिखा दी बच्चे की। तो ये देख सकते हैं आप, ये देखें, ये यानी कि कितनी खूबसूरत आइज़ लग रही है, साज सिंपल। और ये आप किसी भी ड्रेस के साथ बना सकते हैं। वाइट है, ब्लैक है, पिंक है, कोई भी है, आप उसके साथ ये आइज़ मेकअप कर सकते हैं। ये अभी मैंने बच्चे के वो क्या कहते हैं, आईलैश वगैरह नहीं लगाई,
ابھی میں نے وہ لائنر وغیرہ نہیں لگائی ہے، ویسے سمپل ہی اتنی پیاری لگ رہی ہے. یہ سو رہی تھی اس لیے میں نے دوسری آئز نہیں بنائی، ایک ہی بنائی ہے آئز. تو وہ اسکول سے آئی تھی، ابھی اس نے ٹیوشن بھی جانا تھا، تو میں نے کہا چلو آ جاؤ میں آپ کے، ویسے تو جو کسٹمر اسٹوڈنٹ ہوتی ہیں ان کے ایک دوسرے پہ بنا دیتی ہوں، لیکن میں نے یہ آپ کو دکھانی تھی اس لیے یہ میں نے اپنی بیٹی کے اوپر بنا دیا ہے. تو یہ دیکھیں اب ان کے پاس لائنر والا وہ برش بھی نہیں تھا جس کے ساتھ وہ لائنر لگاتے ہیں. تو پھر یہ میں اس کے ساتھ لگا رہی ہوں، اس کے ساتھ ذرا موٹا لگ رہا تھا، تو میں نے کہا کہ دکھاؤ آپ کے پاس کون کون سی چیزیں پڑی ہوئی ہیں. تو وہ انہوں نے مجھے دکھائی، تو وہ ان کے پاس مارکر والا جو لائنر ہوتا ہے وہ تھا سوکھا ہوا، تو پھر میں نے اسی سے کام چلایا. تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں ان سے پکڑ کے اب وہی لگانا شروع کروں گی. یہ دیکھیں یہ سوکھا ہوا، یہ برش نہیں ہے، وہ یعنی کہ مارکر ہے جو سوکھ جاتی ہے بعد میں. یہ انہوں نے رکھی ہوئی تھی سنبھال کے تو وہ بھی کام آ گئی. ہمیں کبھی کبھی کوئی چیز ایسے رکھی ہو تو وہ بھی کام آ جاتی ہے. تو وہ اسی سے اب میں دیکھیں یہ لگا رہی ہوں. تو انشاءاللہ میں وہ جو آپ کو ویڈیو بنائی تھی میک اپ کی، تو انشاءاللہ وہ میں آپ کو بیس بھی دکھاؤں گی. آپ کو پوری ویڈیو کون کون سی میں نے بیس لگائی، صرف میں نے 2 بیس سے لگائی ہیں. پہلے وہ میں نے ایک اور لگائی تھی میٹ والی، اور بعد میں نے پین کیک لگایا. انشاءاللہ میں وہ دونوں آپ کو دکھاؤں گی. اب میں نیچے بھی یہ سوئی ہوئی تھی، بڑی مشکل سے میں نیچے اس کے لائنر لگا رہی تھی کیونکہ اس کی نیند ڈسٹرب ہو رہی تھی. تو میں نے کہا اب سوئی ہوئی ہے اس کی نیند بھی نہ خراب ہو، تو پھر بھی میں ایڈجسٹ کر رہی ہوں. میں نے کہا چلو خیر ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کو پوری ویڈیو یعنی کہ بیس کی اور آپ کو دکھاؤں گی، اس کی پرائس بھی بتاؤں گی، اور یعنی کہ دکھاؤں گی. اور میں یہ دیکھیں یہ موڑ میں آ گئی تھی، کہہ میں نہیں ماما باؤس. تو اب یہ دیکھیں کہ اب میں نے ہلکا سے گلیٹر ان کے پاس تھا وہی میں نے اوپر لگا دیا ہلکا سا. تو یہ اب ادھر ادھر فیس بھی نہیں کر رہی تھی، کہہ رہی تھی مما سو گئی تھی، فل نیند میں سو گئی تھی. میں نے اب اس کے میں کہہ رہی تھی چلو مسکارا بھی لگا دیتی، لیکن نہیں، یہ میں نے بیس ہی یہ سینٹر میں نے لگا دی ہے. تو اب بس میں نے اس لیے دوسری آئز بھی نہیں بنائی، یہ ایک ہی بنا کے میں نے آپ کو دکھا دی ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کو کسی دن جلدی، وہ آپ نے کمنٹ کیا ہے کہ ہمیں بیس بتا دیں اور اس کی پرائس بتا دیں اور یہ کون سی بیس ہے، تو انشاءاللہ میں آپ کو نام بھی بتاؤں گی اور بیس بھی. لیکن میں نے ویڈیو میں دکھائی ہے فرسٹ میں آپ کو، آپ غور سے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کون سی وہ بیس ہے. تو کوئی اتنے مہنگی نہیں ہے، سستی ہے وہ. میں نے آپ کو کمنٹ میں بھی بتایا کتنے کی ہے وہ. تو انشاءاللہ میں ہے نا کوئی اور ویڈیو بناؤں گی شاید اپنی بیٹی پہ ہی کر کے، اور آپ کو لگانا اور طریقہ سب کچھ بتا دوں تو آپ کو انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. تو میں آپ کے لیے ایسی یعنی کہ ویڈیو، کیونکہ آج کل جو مہنگائی ہے تو اتنا افورڈ نہیں جو کر سکتے، انشاءاللہ وہ بھی آرام سے اپنے میک اپ سے اپنے گھر پہ ہی وہ یعنی کہ میک اپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ میں نے یہ اٹھ گئی تھی جب میں نے پھر اس کی یہ تھوڑی سی ویڈیو بنائی تھی، اور یہ دیکھیں یہ غصے سے دیکھ بھی رہی تھی میری طرف. تو ابھی بھی اس کو نیند آ رہی تھی. میں نے کہا تھوڑی سی بس ویڈیو بنوا دو، تو پھر یہ تھوڑی سی آنکھیں کھول کے اب سو گئی ہے پھر. تو اب پتہ ہے بچے جو ہے مرضی کے مالک ہیں. جو میں نے پارٹی میک اپ کیا تھا وہ میں نے آپ کو اس لیے سلو ویڈیو نہیں دکھائی کیونکہ کچھ دیکھنے والے بور ہو جاتے ہیں، پوری ویڈیو سلو نہیں دیکھتے، تو اس لیے میں نے تیز ویڈیو کی تھی. لیکن انشاءاللہ اگلی بار بناؤں گی نا تو سلو ویڈیو بناؤں گی، آپ کو پرائس بھی بتاؤں گی اور آپ کو سارا بیس کا نام بھی بتاؤں گی اور شیڈیں وغیرہ بھی کون سی لگا رہی ہوں. تو میں عام سی بیس ہی لگاتی ہوں، عام سی شیڈیں لگاتی ہوں. تو ماشاءاللہ اسی سے اتنا پرفیکٹ میک اپ ہو جاتا ہے کہ ہر کسی کو پسند آتا ہے. میرے کسٹمر اتنا خوش ہو کے جاتے ہیں کہ بعد میں مجھے دعائیں بہت دیتے ہیں، کیونکہ پھر میں ان سے اسی حساب سے پھر میں ان سے پرائس بھی کم ہی لے لیتی ہوں. ضروری نہیں ہے کہ کسی کا جو اگر زیادہ افورڈ کر سکتے ہیں ان سے زیادہ بھی لیتے ہیں،
وہ جو کم افورڈ کر سکتے ہیں ان سے کام بھی، کیونکہ غریب امیر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ نہیں ہے کہ آپ جی ہر کسی سے ایک ہی حساب لیں۔ اگر کوئی غریب ہے تو اس کی بھی مدد کرنی چاہیے کہ وہ دعا دیتا ہے، تو کسی بھی کی دعا لگ جائے تو اور کیا ہمیں چاہیے۔ تو یہ بس یہ فائنل لک ہے۔ تو یہ میری اسٹوڈنٹ دوسری آئز بنا رہی تھی، تو پھر بھی یہ دیکھیں یہ میں نے بنائی تھی، اور وہ دوسری آئز میری دوسری اسٹوڈنٹ بنا رہی تھی، اور اس کی اور میری آئز میں فرق تھا کافی، تو وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی لاسٹ میں اس کی آئز بھی۔ تو وہ چلیں